أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الله کے رسول عليه الصلاة والسلام کی سیرت کا عظیم پہلو آپ کی حیا، اس سے متعلق ہم گفتگو کریں گے آج انشاءاللہ. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی حیا آپ کی زندگی کا ایک عظیم وصف ہے. ایک انسان جب بااخلاق ہوتا ہے، اس کے اخلاق، اس کا کردار کا کچھ تعلق اس کے قلب سے ہے، اس کے اندرون سے ہے. اس کے کچھ اخلاق کے جو عظیم اوصاف ہیں، کچھ تعلق اس کے ظاہر سے ہے. اس کا جو ظاہر ہے حیا، اس کے باطن سے، اس کے ظاہر سے، دونوں سے تعلق ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے اخلاق سے متعلق سب سے عظیم کتاب جو اللہ نے نازل کی وہ قرآن مجید ہے. قرآن مجید جہاں اللہ کے تعارف سے متعلق سب سے عظیم مصدر ہے اور سب سے صحیح اور درست کتاب ہے. اللہ کے تعارف سے متعلق، انبیاء سے متعلق، پچھلی قوموں سے متعلق اور آنے والی بہت ساری چیزوں سے متعلق قرآن خبر بھی دیتا ہے. قرآن مجید مختلف موضوعات کی کتاب ہے. وہیں پر اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کی اگر بات کریں تو اس کا سب سے بڑا مصدر قرآن مجید ہے. آپ کو حدیث معلوم ہوگی جسے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی مسند میں لے کر آئے ہیں. ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں، ان کے پاس ایک صاحب آئے تھے، سعد بن عامر. وہ آئے اور آ کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق پوچھا کہ آپ کے اخلاق کیسے ہیں. ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے کیا خبر دیا، کیا خبر دیا؟ اما تقرأ القرآن، کہ آپ نے قرآن میں پڑھا ہے. یعنی اللہ کے رسول کی سیرت سے متعلق پوچھا جا رہا ہے تو آپ کی سیرت کی جو معلومات ہیں، اس کا جو مصدر ہے، اس کا احالہ کیا ام المؤمنین عائشہ نے رضی اللہ عنہا، اور کہا کہ تم نے قرآن میں پڑھا ہے. اور اس میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے جو کہا تھا، دو آیتیں آپ نے پڑھی تھیں. ایک وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، سورۃ القلم کی آیت. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کی اگر بات کریں تو آپ اندازہ لگائیے کہ کتنی بڑی بات ہے کہ کوئی کہے کہ قرآن اس کا مصدر ہے. آپ کی سیرت کو پڑھنا ہو، اس کے لیے سب سے بنیادی مصدر قرآن مجید. ابھی آپ نے صبح سے دو ہمارے فاضل دوستوں کی زبانی بہت ساری باتیں سنی حیا سے متعلق، بالخصوص شیخ کشمیری سے متعلق آپ نے حیا کی اہمیت پر بہت ساری حدیثیں سنی. مجھے مقرر مقرر وہ باتیں پیش کرنی نہیں ہے، یہاں صرف ایک حدیث سنا کر کے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الایمان میں لائے ہیں ابتدا میں، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الایمان بضع وستون شعبہ والحیاء شعبۃ من الایمان. حیا کے کئی شعبے ہیں، اس کی اہمیت اگر جاننا چاہتے ہیں امام بیہقی رحمہ اللہ کی شعب الایمان کو دیکھیے، کتنی عظیم کتاب سے اس ایک موضوع پر آپ نے لکھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان کے مختلف حصے بتلائے اور ان میں سے چن کر کے آپ نے حیا کا ذکر فرمایا. اس لیے کہ انسان کی زندگی کا لب لباب ہے، اگر اس کے اخلاق پر بات کرنا چاہیں تو آپ دیکھیں
اس حدیث کو اگر رکھ کر کے خود رسول اللہ کی زندگی کو رکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام امام المرسلین ہیں، آپ سید المتقین ہیں، آپ سے بڑھ کر اس دنیا میں کوئی متقی واقع نہیں ہوا ہے، تو پھر آپ کے حیا کا عالم کیا ہوگا؟ ہماری زبان قاصر ہے آپ کے حیا کو بیان کرنے کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ انبیاء علیہ السلام کی عصمت پر آپ نے سیر حاضر گفتگو سنی آپ نے، جزاہ اللہ خیر، اللہ ہمارے بھائی کی اس خدمت کو قبول فرمائے۔ تاہم مجھے یہ کہنا ہے کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے انبیاء کے سردار، تو آپ کی حیا آپ کے دیگر اوصاف سب سے بڑھ کر کے ہیں، تو آپ علیہ السلام کی حیا یہ آپ کا عظیم وصف ہے جس کا تعلق صرف آپ کی نبوت سے نہیں ہے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب آپ کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ اوصاف بھی آپ کے اندر رکھے۔ آپ کی حیا کو اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں ثابت کیا، معروف آیت ہے جب آپ علیہ السلام کی زوجہ مطہرہ ام المؤمنین، ہاں کون کون، ام المؤمنین زینب بنت جحش، زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا، بہت بڑی عمر نہیں تھی ان کی بھی، اور اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کے بعد آپ کی جتنی بیویاں تھیں باحیات، ان میں سب سے پہلے وفات پانے والی تھی، کب انتقال ہوا ان کا، زینب بنت جحش کا رضی اللہ عنہا، 20 ہجری کو، 20 ہجری کو آپ کا انتقال ہوا۔ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شادی ہوئی ان سے، تو اللہ کے رسول کے گھر میں صلی اللہ علیہ وسلم دعوت ولیمہ دیا گیا، لوگ آتے رہے اور کھا کر کے جاتے رہے، کچھ لوگ بیٹھے رہے اس میں، یہ ہمارے موضوع میں سرے سے داخل نہیں ہے، میرے موضوع کا بالضبط جو حصہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا ابھی میں کیا بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو، لیکن اس آیت سے یا اس واقعے سے صرف ایک نقطہ یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کے اندر کی جو حیا ہے وہ اللہ نے بیان کر دیا، وہ بات کافی ہے، اب کوئی کچھ بھی کہہ لے آپ کے بارے میں، کوئی کتنی بھی زبان درازی کر لے، کتنی بھی وہ اس کی زبان آلود ہو جائے اور دل کی بھڑاس نکال لے، وہ کفا ہو شرفا ہو، اللہ تعالیٰ نے آپ کے بارے میں کہہ دیا کہ آپ کے دل میں حیا ہے، آپ حیا سے متصف ہیں، آپ اللہ نے آپ کے بارے میں گواہی دے دی، اور ہمارا ایمان ہے کہ وکفا باللہ شہیدا، قل ای شیء اکبر شہادا، اللہ نے کہا کہ اللہ، قل اللہ، اللہ نے جب کسی کے بارے میں گواہی دے دی تو اس کے بعد کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں رہ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاحزاب میں، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم الى طعام غیر ناظرین انہ ولکن اذا دعیتم فادخلوا فاذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسین لحدیث ان ذلکم کان یؤذی النبی۔ اور کیا کہا اللہ تعالیٰ نے، فَيَسْتَحْيِ مِنْكُمْ، یہ آپ کی خصوصی حیا نہیں تھی جو کھانے پینے سے متعلق یا معاملات سے متعلق تھی، آپ کا بنیادی وصف تھا جو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ایک عام واقعے میں بیان کیا، کہا کہ فَيَسْتَحْيِ مِنْكُمْ وَاللَّهُ لَا يَسْتَحْيِ مِنَ الْحَقِّ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنَّ وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا ان ذلكم كان عند الله عظيما۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حیا کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے۔ میں اپنے موضوع کو واضح کرنا چاہتا ہوں دو لفظوں میں، بھلے ہی آج کا جو موضوع ہے، جو باتیں ہم بیان کرنے جا رہے ہیں، ہمارے فاضل برادر گرامی قدر خضر ابن یونس جو گلبرگہ کے ہیں، اصف السادس کے، انہوں نے بیان کر دیا آج کے مقاصد کیا ہے، آج کے پروگرام کے اہداف کیا ہیں، بات کافی ہے، بس میں اپنے موضوع کی وضاحت کے لیے اتنی بات ضرور کہوں گا کہ ایک انسان کی جو حیا ہوتی ہے اس کے مختلف گوشے ہیں۔ کبھی ایک انسان مان لے کسی سے کچھ قرض نہیں لیتا، حاجت مند ہے پھر بھی قرض نہیں لیتا ہے، ہو سکتا ہے حیا مانے ہو، خوددار بھی ہوگا لیکن کبھی کبھار حیا بھی کام کر جاتی ہے کہ میں کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلوں گا، میری حیا مانے ہیں، ہم سے کسی نے قرض لے لیا ہم دوبارہ پوچھتے نہیں اس کو، اس لیے کہ حیا مانے ہیں۔ کبھی کچھ معاملات ہوتے ہیں، کبھی چھوٹی سی بات ہوتی ہے کہ ہم اتنا بھی نہیں کہتے کہ ذرا جگہ دے دیں، انسان کی کبھی وہاں بھی حیا کام کر جاتی ہے۔ اس کی اگر وسعت دیں تو آپ بہت سارے گوشے دیکھ سکتے ہیں، لیکن میں
صرف ایک گوشہ بیان کرنے جا رہا ہوں اللہ کے رسول کا حیا، اللہ کے رسول کی حیا کا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ یہ کہ صرف خواتین سے متعلق، عورتوں سے متعلق، کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو بے شمار بیویاں تھیں، آپ کی کئی بیویوں کو رکھ کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جہاں نفسانی خواہشات پر عیاذا باللہ انگلی اٹھائی جاتی ہے، وہیں پر آپ کی حیا کو بھی داغدار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں کہ کوئی کچھ آپ کے متعلق کہہ لے، اللہ نے گواہی دے دی ہے، لیکن کبھی انسان صبر کا دامن چھوڑ بیٹھتا ہے جب اللہ کے رسول کے بارے میں کوئی بات سنتا ہے علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی شادیاں کی، آپ کی بیویوں سے آپ چمٹے رہے، یہ دراصل آپ کی حیا پر دلالت کرنے والی بات ہے۔ صرف اس ایک پہلو کو میں آپ کے سامنے رکھوں گا، ورنہ اللہ کے رسول کی حیا کے اگر عمومی گفتگو کرنا چاہیں تو پھر اس کے لیے مجھے جو وقت مکلف کیا گیا ہے پونے گھنٹے کا، وہ درکار بالکل نہیں ہے۔ اس کے لیے اللہ کے رسول علیہ السلام کی حیا کو بیان کرنے کے لیے بہت سارا وقت چاہیے۔ آپ علیہ السلام کی حیا سے متعلق جیسے میں نے کہا کہ بنیادی طور پر بچپن سے آپ کے اندر اللہ نے وہ رکھا ہے، یہ بہت اہم چیز ہے۔ کبھی اللہ تعالیٰ کسی کو بچپن سے حیا دار بنا دیتا ہے، کبھی انسان کو وہ سیکھنا پڑتا ہے، حیا اپنانی پڑتی ہے، حیا اس کے لیے کمانا پڑتا ہے اس کو کہ میں حیا دار بن جاؤں۔ آپ علیہ السلام کو بچپن سے ہی، ایک حدیث مبارکہ ہے، وہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، کتاب الصلاۃ باب کراہیت تحریف الصلاۃ، نماز میں برہنہ ہو جانا، اس سے متعلق امام بخاری نے اس حدیث کو لا کر کے باب قائم کیا ہے۔ حدیث نمبر ہے 364۔ وہ حدیث کیا ہے؟ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کی جب دیواریں منہدم ہو گئی تھیں، اصل میں جب اس کی تعمیر کی جانے لگی، تو مکے کے جو لوگ تھے جو کعبۃ اللہ کی تعمیر کر رہے تھے، اس میں آپ بھی شریک تھے، آپ کی عمر کم و بیش 15 سال کے آس پاس تھی، آپ علیہ السلام ازار باندھے ہوئے تھے اور آپ جو پتھر اٹھا اٹھا کر کے لا رہے تھے، آپ کے کندھے میں تکلیف ہو رہی تھی، آپ کو اس کے نشانات بھی تھے، اس کی جو اذیت ہو رہی تھی آپ کو، آپ کے چچا عباس رضی اللہ عنہ انہوں نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ بہت اچھا ہوتا کہ تم تمہاری ازار کو کھولو، اس کا ایک بڑا حصہ کندھے پہ ڈال دو پتھر کے نیچے۔ اللہ کے رسول ایسے کرنے ہی والے تھے علیہ الصلوۃ والسلام کہ آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ آپ بس وہ ایک ہی مسئلہ تھا، جو ایک تو چھوٹے تھے آپ اور کسی کے کہنے پر، اور اسی میں تاب نہیں لا سکے آپ، برداشت نہیں کر سکے، آپ بے ہوش گر پڑے، یہ عالم آپ کی حیا کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ جابر بن عبداللہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہما فما رؤیا بعد ذلك عریانا صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد پھر آپ کی زندگی میں کبھی آپ برہنہ نہیں دیکھے گئے، سبحان اللہ، یہ آپ کی حیا۔ یہ واقعہ کب کا ہے؟ ہجرت سے پہلے کا، نبوت سے پہلے کا، اور واقعہ کون بیان کر رہے ہیں؟ راوی حدیث کون ہے؟ وہ تھے، وہ وہاں پر تھے، وہاں پر وہ، اور انہوں نے جو بیان کی ہے ایک فنی چیز۔ اس طرح کے احادیث کو کیا کہا جاتا ہے؟ کہا جاتا ہے مراسل الصحابہ۔ کیا کہا جاتا ہے؟ مراسل الصحابہ، صحابہ کی مرسل روایتیں، وہ حجت ہے کہ نہیں ہے؟ بالاتفاق حجت ہے، بالاتفاق حجت ہے۔ تو اس حدیث کے ذریعے سے یہ بتانا مقصود ہے کہ بچپن سے آپ کے اندر حیا۔ ایک واقعہ آپ نے سنا ہوگا، اسے حافظ ابن حبان رحمہ اللہ اپنی صحیح ابن حبان میں لائے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بکریاں چرا رہے تھے، قوم کے کچھ لوگ جمع ہو گئے تھے، گانے والی کچھ گا رہی تھی، آپ بھی جا کر کے بیٹھنا چاہا اور آپ کو نیند آ گئی۔ آپ پھر صبح میں اٹھے تو جو پوری محفل ختم ہو چکی تھی۔ کبھی سنا ہوگا آپ نے واقعہ، لیکن یہ حدیث سند ضعیف ہے۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ والنہایہ میں اس واقعے کو درج کر کے کہا کہ یہ تو غریب ہے، کہا کہ غریب جدہ۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے جب فقہ سیرہ امام غزالی کی، محمد الغزالی، امام غزالی ابو حامد الغزالی نے، محمد الغزالی مصر کے ابھی کے حال کے، ان کی کتاب کی جب تحقیق کی فقہ سیرہ کی، تو اس میں بھی اس حدیث کو ضعیف قرار دیا، اس واقعے کو سند سے ثابت نہیں ہے،
دیگر اہل علم شیخ احمد شاکر وغیرہ نے بھی رحمہ اللہ. لیکن یہ جو واقعہ صحیح بخاری کا ہے یہ ثابت ہے آپ کی بچپن سے متعلق کہ آپ کتنے حیا دار تھے. تو جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیا تو عام ہے ہر پہلو پہ, لیکن جو پہلو ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں وہ صرف یہ کہ خواتین سے متعلق, تاکہ بات واضح ہو. ورنہ اللہ کے رسول کا معاملہ تو ایسا تھا علیہ الصلوۃ والسلام کہ آپ اللہ سے بھی شرماتے تھے. آپ کوئی حدیث پیش کر سکتے ہیں آپ؟ ماشاءاللہ, نماز کا واقعہ, نماز سے متعلق, معراج سے متعلق. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جب نماز کی تخفیف ہو رہی تھی تو آپ نے فرمایا کہ استحییت من ربی, استحییت من ربی کہا آپ نے کہ میرے رب سے مجھے شرم آتی ہے کہ میں اور بھی جا کے کیسے کم کرواؤں. آپ نے واپسی کوئی مناسب سمجھا. بہرحال آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حیا جو خواتین سے متعلق ہے اس کو میں تھوڑا اجاگر کرنا چاہتا ہوں, تاکہ ہم جس ماحول میں رہتے ہیں اپنے گھر میں ایک سوسائٹی کے طور پر ایک معاشرے میں سفر میں رہتے ہیں, تب جب ہم اپنوں کے درمیان ہو تب بھی جب سفر میں ہم تنے تنہا ہو جائیں سوائے اللہ کے کوئی دیکھنے والا نہیں کوئی پوچھنے والا نہیں, تب بھی ہم اپنی آنکھوں کی کیسے حفاظت کریں, دل کی کیسے حفاظت کریں, کتنے حیادار بنیں. اس کے لیے اللہ کے رسول سے بڑھ کر کے کائنات میں کون نمونہ ہو سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول کے اندر تو اتنی حیاتی آپ اندازہ لگائیے آپ کہ فطری طور پر مرد کے مقابلے میں اللہ نے عورتوں میں زیادہ حیا رکھی ہے فطری طور پر. جیسے فطری طور پر مردوں میں کچھ اور خصائص ہیں خواتین کی کچھ ہیں, تو خواتین میں اللہ رب العالمین نے فطری طور پر, وہ کہیں کہ نہیں ہو. آج کے اتنے گندے ماحول میں آپ یورپی ممالک کو بھی لے لیں, یقیناً وہاں کے مردوں کے مقابلے میں وہاں کی عورتوں میں کچھ تو حیا رہے گی, فطرت ہی یہ فطرت ہے, فطری معاملہ ہے. لیکن سبحان اللہ اللہ کے رسول کے ایک صحابی ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ انہوں نے تو آپ کے بارے میں اتنی بڑی بات کہی. دیکھیے اپنوں کی تعریف اپنی زبان سے اپنا معاملہ اتنا واضح نہیں ہوتا ہے, اس کے ساتھ رہنے والے جب اس کے بارے میں گواہی دیتے ہیں کسی شخص کے بارے میں, ہاں یہ حیا والا ہے, ہاں یہ بااخلاق ہے, ہاں یہ خوددار ہے, ہاں یہ گالی نہیں دیتا ہے, یہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتا ہے, کیونکہ ہم اس کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں, ہم کو معلوم ہے. ایک باہر کا آدمی ایک اجنبی آدمی ہماری تعریف کچھ بھی کر لے اس میں کوئی دم نہیں ہے. اس میں اپنے ساتھ رہنے والے ایک حلقے کے ساتھ رہنے والے اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے اس کی زبان سے جب اس کی تعریف کرتے ہیں اس میں یقین کوئی وزن ہوتا اس میں. آپ دیکھو اللہ کے رسول کی حیا کے بارے میں کون کہہ رہے ہیں. اگر ہم آج کہتے ہیں یہ ہمارا ایمان ہے, لیکن آنکھوں دیکھا منظر دیکھو آپ. ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشد حیاء من الحذراء فی خدرها. الحذراء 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 اس اسم کا معنی کیا ہے؟ الحذراء جی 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 کنواری کو کہتے ہیں, کنواری لڑکی. کہا کہ فی خدرها ایک لڑکی اپنے گھر کے اندر, سمجھ رہے ہیں آپ, غور کیجیے آپ, روڈ کی بات نہیں ہے, گھر کے باہر نکلنے کی بات نہیں ہے, فی خدری یعنی گھر کے اندر کی بات ہے, اپنے ماں باپ کے ماں بہن اپنے بھائیوں کے درمیان اس کے سگے بھائی اس کا شقیق. غور کیجیے آپ, ایک لڑکی اس کا اپنا سگا بھائی اس کا اپنا باپ موجود ہے اس کی ان کے سامنے وہ مطلب کنواری ہے اور بالغ ہو چکی ہے تو دوپٹے میں کیسے رہتی اس کے سامنے, باپ سے آنکھ نہیں ملاتی. یہ گھر گھر کا ماحول ہے, آپ اپنے گھر میں دیکھیں ہم اپنے گھر میں دیکھتے ہیں, تو اپنے بھائیوں سے کبھی شرما جاتی ہے, کبھی سر کھلانے رکھتی ہے, کبھی ہاتھ پیر نہیں دکھاتی اپنے باپ کو اپنے بھائیوں کو. سبحان اللہ, اپنے گھر کے اندر, باہر کی بات چھوڑیے, باہر تو شاید وہ گھٹ کے مر جائے گی, وہ میں گھر کے اندر کی بات کر رہا ہوں. اللہ کے رسول نے کہا, اللہ کے رسول کے بارے میں کہا گیا آپ ان سے بھی کہیں زیادہ حیادار تھے. اس کا تعارف سمجھ سکتے ہیں آپ؟ اللہ اکبر, کون ہے کائنات میں ایسا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیا ایسی تھی. ایک حدیث ہے, یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے, یہ حدیث صحیح بخاری میں کتاب المناقب باب صفت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ حدیث صحیح مسلم میں بھی ہے کتاب الفضائل میں, اور امام نووی نے باب باندھا باب کثرت حیائہ صلی اللہ علیہ وسلم. عنوان کیا ہے؟ باب کثرت حیائہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول کی حیا معروف, بہت معروف. میں جب اس حدیث کے سلسلے میں پڑھ رہا تھا, حالانکہ حدیث صحیح بخاری میں بھی ہے صحیح مسلم میں موجود ہے متفق علیہ جاوز الخنطرہ, اب اس کی صحت کے بارے میں کوئی گفتگو نہیں کرے گا, لیکن میں یہ حدیث اور کہاں کہاں ہے دیکھ رہا تھا,
کہ مزید محدثین نے کیا ابواب قائم کی ہیں. کثرت طرق سے باتیں اور زیادہ سامنے آتی ہیں. یہ حدیث جو ہے صحیح ابن حبان میں بھی ہے, یہ صحیح ابن حبان ہے. صحیح ابن حبان نہیں, صحیح ابن حبان کہاں ہے, موجود ہے, موجود ہے. دیکھیے یہ حدیث صحیح ابن حبان میں بھی موجود ہے, اس کا صفحہ نمبر ہے 774. اس کی جو نو ہے, نو نمبر 50. اب اس میں دیکھیں امام ابن حبان نے اس حدیث کو لائے ہیں اور ایک سند بیان کی ہے. ایک معروف عالم دین ہے احمد ابن سنان القطان, وہ کہتے ہیں کہ میں عبد الرحمن ابن مہدی سے پوچھا. جانتے ہیں آپ ان کو, نام سنا ہوگا آپ نے ان کا, پڑھا ہوگا سندوں میں, بہت بڑی شخصیت, 198 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. کہتے ہیں کہ سأل تو عبد الرحمن ابن مہدی, میں نے عبد الرحمن ابن مہدی سے پوچھا. فقلت, میں نے کہا, یا ابا سعید, ان کی کنیت ابو سعید, حدیث کے راوی ابو سعید الخدری, اور یہ جو عبد الرحمن ابن مہدی ہیں ان کی کنیت ابو سعید. کہا کہ یا ابا سعید, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشد حیاء من العذراء فی خدرها. اللہ کے رسول کے بارے میں مجھے سننے کی بات ملی ہے کہ آپ ایک کنواری لڑکے اپنے گھر کے اندر جیسے حیا کے ساتھ رہتی ہیں, اس سے کہیں زیادہ رسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم. کہا کہ نعم, عن مثل هذا فسأل, عن مثل هذا فسأل, دو مرتبہ کہا. ارے اس موضوع سے متعلق پوچھتے ہیں کہ آپ, شک ہے آپ کو اللہ کے رسول اتنے حیا دار تھے, آپ کو شک ہے, سوال کرتے اس پر. یعنی ہمارے علماء کا, ہمارے سلف کا سوچنے کا انداز ہی, اللہ کے رسول کی حیا اتنی معروف صلی اللہ علیہ وسلم, ایک قوامی لڑکی اس کی حیا کیسی ہوتی ہے, خود حدیث میں بتلائی گئی. اور ایک معروف حدیث ہے صحیح بخاری صحیح مسلم سب میں موجود ہے کتاب النکاح میں, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہ ایک صحابی ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, لا تنکح الایین حتی تستأمر ولا تنکح البکر حتی تستأذن. قالوا یا رسول اللہ وکیف اذنها, قال ان تسکت. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا, آپ نے فرمایا جو کنواری ہوگی اسے اجازت لی جائے گی کہ وہ لڑکا پسند ہے آپ کو. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اسے اجازت کیسے لی جائے گی؟ کہا کہ اس کی اجازت کا طریقہ یہی ہے کہ وہ خاموش ہو جائے گی بس, اس لیے کہ وہ بول نہیں سکے گی. وہ سبحان اللہ, حیا مانے ہیں, یعنی زندگی بھر زندگی لگانی ہے ایک لڑکے کے ساتھ, پوری زندگی, لیکن اس کے لیے بھی بول نہیں پا رہی. اللہ اکبر. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث مبارکہ, ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ میں اللہ کے رسول سے کہا کہ یا رسول اللہ, ان البکر تستحیی. قال, اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, رضاها صمتها, اس کی رضا یہی ہے کہ وہ خاموش ہو جائے. وہ خاموش ہو جائے گی, ابن حجر کہتے ہیں فتح الباری میں رحمہ اللہ, یہاں سے اٹھ کے نکل جائے گی, وہ چہرہ بھی نہیں دکھا پائے گی, بول نہیں پائے گی, وہ پانی پانی ہو جائے گی. یہ ایک شکل بتلائی گئی ایک نفسیاتی طور پر, ایک گھر گھر کی بات ہے. لیکن ابو سعید الخدری نے کہا اس سے بھی کہیں زیادہ اللہ کے رسول کی حیا تھی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اگر حیا کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ ایک پہلو کو سامنے رکھیے کہ اللہ کے رسول کے ہوتے ہوئے کوئی بھی عورتوں سے محبت کرنے والا آپ سے زیادہ نہیں تھا. یعنی عورتوں کی محبت, عورتوں کی چاہت, آپ اسے غلط ماننے میں کوئی نہیں سکتا ہے, لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں آگے کہ کیسے, کہ خواتین کی محبت, یعنی خواتین عمومی معنی میں نہیں, خصوصی معنی میں, بیوی سے متعلق, کہ اللہ کے رسول کو شادی کرنا, کسی کو اپنی زوجیت ملانا اور اس کے لیے ٹوٹ کے چاہنا, محبت کرنا, یہ اللہ کے رسول کی حیا کی دلیل تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام بنی آدم میں سے ہی اللہ
اللہ نے مردوں کے دلوں میں فطری طور پر عورتوں کی خواہش کی محبت رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے. وہ آیت معلوم ہوگی آپ کو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 14, اللہ تعالیٰ نے فرمایا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الْمَآبِ. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے عورتوں کی جو فطری محبت ایک مرد کے اندر اللہ نے رکھا, تبھی تو امتحان ہے, ابتلاء ہے, لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, تبھی تو معاملہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو مزین کر کے رکھا ہے تاکہ ہمارا امتحان ہو. لیکن جس کے اندر حیا ہوگی عورتوں کی محبت کو وہ صحیح شکل دے گا وہ, اور جس کے اندر حیا نہیں ہوگی وہ عورتوں کی سلسلے میں ایک غیر ذمہ دار بن جائے گا. اس مثال کے طور پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث دیکھیں, آپ امام نسائی رحمہ اللہ کی جو المشتبہ ہے الصغرا الکبرا دونوں میں حدیث موجود ہے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبب الی من الدنیا, دنیا کی محبت اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں ڈال دی. یعنی دنیا کی محبت وہ نہیں ہے جو مضمون ہے, جو اللہ سے دور کر دے, جو ہلاکت کا ذریعہ ہے. کہا کہ نہیں, کہا کہ النساء والطيب وجعل قرۃ عینی فی الصلاۃ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ عورتوں کی محبت اللہ نے میرے دل میں ڈال رکھی ہے اور خوشبو کو بھی. ایک موضوع کو لے کے ہم گفتگو کرتے ہیں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام, عورتوں کی جو محبت آپ کے دل میں ہے, اس حدیث کی شارحین میں سے امام سیوطی رحمہ اللہ اور عبد الحادی السندی جنہوں نے اس حدیث کی شرح کی ہے, حاشیہ سندی کے نام سے معروف ہے اور حافظ سیوطی کی بھی, کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سے زائد بیوی سے شادی کی تاکہ آپ کی حیا باقی رہے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی حیا کا صحیح استعمال کر پائیں. یہ کتنی گندی بات ہے کہ ایک آدمی اپنے پاس ایک بیوی کو رکھے اور 10 لڑکوں کی طرف اپنی نگاہ ڈالے وہ, اور ان سے استمتاع کرے, ان سے لذت لے اور اپنے دل کی بھڑاس کو بجائے. سبحان اللہ, اس سے بہتر ہے کہ وہ شادیاں کر لے, زیادہ اچھا ہے, حلال انداز میں رہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام آپ فطر پر باقی ہیں آپ, اور آپ کو بڑا کام انجام دینا ہے. آپ امام المتقین ہیں اور دنیا اور قیامت تک کے لیے آپ وہ شریعت لے کر کے آ رہے ہیں, آپ سب کے لیے نمونہ. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک بیوی پر کیسے قائم ہو سکتے ہیں؟ آپ کے اندر اللہ رب العالمین نے جو طاقت دے رکھی ہے, جسمانی طاقت, اور آپ کے اندر جو شہوت جو اللہ نے آپ کے اندر رکھی ہے, اس کے صحیح استعمال کے لیے اور حیا کو باقی رکھنے کے لیے اللہ کے رسول علیہ السلام نے کئی شادیاں کی. اور بھی مقاصد ہو سکتے نہیں ہیں, اہل علم نے کئی بیان کی, وہ ہمارا موضوع نہیں. جیسے کہ گھر کے اندر کی باتیں ایک مرد آ کے کیسے بیان کرے گا آپ کے بارے میں, وہ آپ کی بیوی بیان کر سکتی ہے. اور بھی بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن ہمارے موضوع سے متعلق کیونکہ وقت کی قلت ہے, جس کے میں نے کہا کہ میں ماتے کو سمیٹ رہا ہوں, ایک موضوع سے متعلق کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی ساری جو شادیاں کی آپ نے, اس وجہ سے امام قرطبی بھی جانتے ہوں گے آپ رحمہ اللہ, جو مفسر ہیں 671 ہجری سے وفات ہے ان کا, جو المفہم کے مصنف ہیں ان کا 656 ہجری, وہ استاذ اور شاگرد ہیں, دونوں قرطبی ہیں. امام قرطبی رحمہ اللہ قرآن مجید کی جو آیت ہے کہ اہل جنت کے لیے لہم فیہا ازواجن مطہرہ, ازواج کا اللہ نے زوج نہیں کہا, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کل قیامت کے دن اہل جنت کو جہاں مختلف نعمتیں عطا کرے گا وہیں کئی زوج دے گا, کئی زوج. اس کی ایک توجہ کی امام قرطبی نے رحمہ اللہ, کہا کہ ایک شخص جب اپنے اندر تقویٰ پیدا کرنا چاہے اور اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے, اجنبی عورت کو اجنبی عورت سمجھتا ہے تو اس کی جو قوت با ہے وہ جمع ہو جاتی ہے, وہ بٹ نہیں پاتی ہے, وہ صرف اپنی بیوی کو دے گا, وہ دوسروں کو نہیں دے گا. لیکن ایک شخص اپنی اس قوت کو باٹے گا, اس عورت کو بھی دیکھے گا, اس سے بھی مزہ لے گا, اس عورت کو دیکھے گا اس سے بھی مزہ لے گا, اس لڑکی کو دیکھے گا اس سے بھی مزہ لے گا, تو اس کی قوت بڑھ گئی, وہ اپنی بیوی کو کچھ نہیں دے سکتا, وہ اپنی بیوی کے لیے محبت نہیں دے سکتا, وہ گھر میں آئے گا دماغ خراب ہوگا اس کا, اس لیے کہ اس کے دل میں کئی لڑکیاں جمع ہو چکی ہیں, اس کی محبت بڑھ چکی ہے, وہ ایک اپنی بیوی کو ہرگز نہیں دے سکتا اللہ. اسی لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ایک سے زائد شادیاں کی تاکہ آپ کے اندر کی جو محبت جو ہے وہ اپنی بیویوں میں بٹی ہوئی رہے. آپ علیہ السلام نے اپنی محبت کو بانٹا نہیں دوسروں میں, حالانکہ آپ
امام المتقین. اگر آپ کسی خاتون کے ہاتھ کو ہاتھ ملا کے آپ کھول سک کرتا آپ کے بارے میں اللہ اکبر، کسی خاتون کے ہاتھ سر پہ ہاتھ رکھ کے آپ مہربانی کے نام پر پیار اور رافت سے شفقت کا ہاتھ رکھتے آپ، وہ لڑکی بھی خوش ہو جاتی، کون کون ناراض ہوتا آپ سے، کون انگلی اٹھاتا آپ کی عفت پر، سبحان اللہ. لیکن اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اس جائز محبت کو صرف اپنی بیٹی میں بیویوں میں بانٹ کے رکھا، اسے اور میں نہیں. اسی لیے امام قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جو شخص اپنی محبت کو 10 لوگوں میں بانٹ کے رکھے گا اجنبی لڑکیوں میں، وہ اپنی بیوی کو کبھی خوش نہیں رکھ سکتا. وہ اس کی بیوی ہمیشہ ناراض رہے گی کہ مجھے وہ میری محبت پوری کیوں نہیں مل پا رہی، اس لیے کہ اس کی آنکھیں ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں. آپ دیکھیں ایسے لوگوں کو جو عورتوں سے ہاتھ ملاتے ہیں، عورتوں سے بے تکلف ہو جاتے ہیں، حیا کا لباس نکال کے رکھتے ہیں، ان سے ہنسی مذاق ہو جاتی ہے، قربت پیدا ہو جاتی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو پوری محبت دے؟ ناممکن سے بات ہے. یہ اللہ کے رسول کے حیا کی دلیل ہے. ایک سے زائد بیویوں کی شادی کرنا، بیوی سے شادی کرنا، یہ آپ کے حیا پر انگلی اٹھائی نہیں جاتی، یہ آپ کے حیا کی دلیل ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی بیویوں سے شادی کی تاکہ آپ کی حیا محفوظ رہے، آپ کی حیا نہ بچ جائے. آپ غور کر کے دیکھیں آپ اللہ کے رسول کی حیا کیسی تھی. ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ، صحیح مسلم کی حدیث ہے یہ حدیث، صحیح مسلم میں کتاب النکاح اور باب بعد امام نووی نے رحمہ اللہ باب ندبی من رأى امرأة فوقعت في نفسه الى ان يأتي امرأته او جاريته فيواقعها. امام نووی نے باب قائم کیا کہ اگر کسی مرد میں کسی عورت کی خوبصورتی چھا جائے، وہ دیکھ کر کے متاثر ہو جائے، دل چلا جائے اس پہ، تو کہاں کہ فوراً اپنی بیوی کے پاس آ جائے، حاجت پوری کر لے، تو پھر اس کا دل ٹھنڈا ہو جائے گا اس کا. باب قائم کیا. ایک سوال موضوعات سے ہٹ کر کے، ایک فنی سوال، کیونکہ میرے جو مخاطبین ہیں عام لوگ نہیں ہیں، مدرسے کے طلبہ ہیں اور ہماری بہنیں ہیں بڑی جماعت کی. ایک عام سوال، فنی سوال، صحیح مسلم میں جو ابواب ہیں کون قائم کی وہ؟ ارے میرے پورا سوال ہونے دیجیے، میرے سوال ہونے دیجیے. جیسے صحیح بخاری میں امام بخاری کے ہیں، سنن ابی داؤد میں امام ابو داؤد کے ہیں، تو ویسے صحیح مسلم میں کون باب قائم کی ہے؟ اس کا جو صحیح جواب دے گا اس کے لیے انشاءاللہ ہم ایک اچھا خاصا انعام دیں گے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم یہ دو انعام دیں گے انشاءاللہ، اس طرح کے دار السلام کے باذن اللہ. ہاں جی، میں نے کہا کہ صحیح جواب صحیح مسلم پر جو ابواب ہیں، جیسے صحیح بخاری کھولیں گے آپ حدیث پر باب ہوتا ہے، بلوغ المرام میں لے آپ، کس نے باب قائم کیا اس پہ؟ حافظ نے، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ. تو ریاض ثانی نے کنہوں نے ابواب قائم کی؟ امام نووی نے، سنن ابی داؤد نے، ابو داؤد نے، صحیح ابن حبان نے، امام ابن حبان نے. ویسے ہی صحیح مسلم پر کس کس عالم دین نے ابواب قائم کی؟ امام مسلم نے یا کسی اور نے؟ زیادہ لمبا چوڑا مت کیجیے، پہلے ہی مجھے 45 منٹ دے گئے ہیں آپ جی، اس لیے. ہاں جی، غلط جواب، مجھے درست جواب چاہیے، مفصل جواب چاہیے. ایسی چپکی ہوئی صحیح بخاری صحیح مسلم نہیں دے دے رہے ہیں آپ کو. جی کوئی جواب دے سکتے ہیں؟ ہاں ہاں، ابو ذرا الرازی نہیں تو وہ امام مسلم رحمہ اللہ سے کم و بیش وہ جو ہے 11 سال پہلے انتقال ہوا ان کا، ابو ذرا الرازی کا 255 ہجری میں. ہاں چلیے ٹھیک ہے. امام مسلم رحمہ اللہ نے جب صحیح مسلم کو ترتیب دیا تو آپ نے ابواب قائم نہیں کیا، آپ نے اس پر امام نووی نے ابواب قائم کیے اور ان کے ابواب کو بہت شہرت ملی. لیکن امام نووی نے ہی باب قائم کیا ایسا نہیں ہے، کئی علماء نے باب قائم کیے. مثال کے طور پر یہ دیکھیں آپ، امام ابو عوانہ، جانتے ہیں آپ مسلم عوانہ، صحیح مسلم پر مستخرج ہے، استخراج کیا انہوں نے، تو صحیح مسلم کے احادیث پر انہوں نے اپنے ابواب قائم کیے. امام ابو نعیم الاصفہانی، انہوں نے مستقل ابواب قائم کیے اپنی طرف سے، وہ دو ابواب الگ الگ نظر آئیں گے آپ کو. امام قرطبی رحمہ اللہ نے صحیح مسلم کو مختصر کیا، مختصر کر کے پھر شرح کی اس کی، تو اس پر جو ابواب قائم کیے
ان کے اپنے ابواب ہیں. پھر امام نووی رحمہ اللہ نے جب شرح کی تو اپنی طرف سے بھی انہوں نے الگ سے ابواب قائم کی اس پر. تو یہ کہنا ایک علمی مجلس میں صحیح جواب نہیں ہوگا کہ امام نووی نے. یہ کہہ سکتے ہیں کہ امام نووی کے ابواب کو شہرت ملی, لیکن یہ سب علماء نے ابواب قائم کیے. بات واضح ہو گیا آپ لوگ؟ جی چلیے. تو یہ جو حدیث غور کیجیے آپ, جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, حدیث دیکھیں کتنی اچھی ہے, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک عورت کو دیکھا اور وہ عورت آپ کو پسند آ گئی, یعنی خوبصورت تھی, آپ کو اچھی لگی. آپ کو یہ مدینے کی ہم بات کر رہے ہیں, اللہ کے رسول کے دور کی, جہاں سب پردے میں ہوتی تھی. لیکن اس کے پردے میں ہونے کے باوجود بھی آپ علیہ السلام کو یہ دیکھنا, آپ صحابہ یہ نبی کی جو تعلیمات ہیں اس میں تکلف میں جھوٹ کی گنجائش قطعاً نہیں ملے گی آپ کو. بناوٹی تقوی آپ کو نہیں ملے گا صحابہ کے اندر, دل میں کچھ اور رکھ کے سامنے کچھ اور صحابہ میں, واللہ آپ کو کبھی نہیں ملے گا آپ کو. ورنہ اس طرح کے احادیث ہمیں پڑھنے کو نہیں ملتی. یہ اللہ کے رسول کی بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہمارے لیے کوئی تقوی کو ہمارے ہلا نہیں سکتا. سعید بن مسیب رحمہ اللہ بڑی عمر کے ہو گئے تھے, کہتے تھے کہ عورتوں سے متعلق مجھے کبھی بھی جو ہے اطمینان سے مت رہی ہے میرے سامنے. سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے, اللہ اکبر, تکلف لے جائیں ان کے پاس. تو اللہ کے رسول نے ایک عورت کو دیکھا, بہت پسند آئی آپ کو, اب سیدھے زینب کے پاس گئے رضی اللہ عنہ, زینب بنت جحش, اور وہی اتم آسو منی اتم نہا, ان کے پاس ایک چمڑا تھا, دباغت دے رہی تھی اس کو, کام میں مشغول تھی گھر کی. اللہ کے رسول گئے اور فقوا حاجت ہوں, اپنے اپنی ضرورت پوری کر لی آپ نے. پھر فوراً نکل کے آیا, صحابہ کو جمع کیا اور کہا, ان المرأة تقبل فی صورة شیطان وتدبر فی صورة شیطان فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأتي أهله فإن ذلك يرد ما في نفسه. کہ شیطان لبھانے کے لیے, عورت کا کوئی قصور نہیں, شیطان اسے کبھی لبھاتا ہے, اسے اچھا بنا کے پیش کرتا ہے اور ایک مرد کا تقویٰ متزلزل ہونے لگتا ہے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, جب تمہاری کسی عورت پر نظر پڑے پھر ان لوگوں کا کیا کہنا ہے جو عورتوں کو دیکھنے کے لیے دیکھتے ہو, ان کی تصویریں دیکھتے ہو, ان پہ چاٹنگ کرتے ہو, ان سے لو لگاتے ہو جو ان کی بیوی نہیں ہے, تو پھر حیا کہاں رہے گی؟ وہ تو چاہتے ہیں کہ ایسی زندگی گزارے. نہیں, ایک متقی انسان, ایک حیا والا انسان, ایک با اخلاق آدمی جب کسی عورت پہ نظر پڑ جائے, فطرت ہے, دل میں بیٹھ جائے گی, وہ فوراً اپنی بیوی کے پاس چلا جائے, اپنی حاجت پوری کر لی, اور جو اس کے دل میں جو آ رہا ہے وہ معاملہ وہ ختم ہو کر رہ جائے گا اس کا. وہ اگر اپنی بیوی کے پاس نہیں جائے گا, وہ بیوی سے لو نہیں لگائے گا, بیوی کے بجائے وہ دنیا بھر سے کرے گا, تو پھر دنیا بھر سے اسے لذت رہے گی, وہ تو اسے حاصل ہونے والی نہیں ہے. ذہنی پریشان, ذہنی مریض بن جائے گا وہ. نعوذ باللہ, نصر اللہ السلامہ. ایسے لوگ اسپتال میں بڑی مقدار میں آپ کو دکھائی دیں گے, جو کسی کے عشق میں پاگل ہیں, بیوی کو رکھتے ہوئے بیوی کے ساتھ رہتے ہوئے خیانت. یہ دیکھیں ان کے گھر کے سکون کا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتے ہیں. لیکن اللہ کے رسول ایک انسان, ایک بشر, آپ کے دل میں وہ خیالات آئے, آپ کو وہ لڑکی آپ کو پسند آ گئی, آپ سیدھے اپنی بیوی کے پاس آئے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول علیہ السلام, آپ دیگر بادشاہوں کی تعریف کر کے دیکھو, آپ وہ لڑکی پسند آ گئی, اس کو پیش کرو میرے سامنے, اس کو میری خدمت میں پیش کیا جائے, اسے بنا سوار کے پیش کیا جائے. سبحان اللہ, وہ کس کی بھی بیوی ہو, وہ کوئی بھی خاتون ہو, اللہ کے رسول کا معاملہ ایسا نہیں تھا. آپ کو عورت پسند آ گئی, آپ کو دے دی جاتی, سبحان اللہ, بھاگ کے آتی ہو, اللہ کے رسول پسند کر رہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن آپ کی محدود بیویاں تھیں, وہ آپ نے اس حیا کو باقی رکھنے کے لیے جائز طریقہ آپ نے استعمال کیا. تو آپ کی بیویاں کثرت سے ہونا یہ آپ کی حیا کی دلیل ہے. اگر ایک بیوی ہوتی, نعوذ باللہ, میں رسول اللہ کی حیثیت کی بات نہیں کر رہا ہوں, علیہ السلام ایک عام انسان کی بات کر رہا ہوں, ایک بیوی ہوتی اور دس سے اس کا چکر ہوتا, دس سے وہ تلسس لیتا, دس سے اس کی آنکھوں کو جو مزہ لیتا اور دل میں قرار پاتا, تو سبحان اللہ, وہ حیا نہیں اس کے اندر, بڑے لوگوں کے ظاہر میں ہو, باتیں نہیں ہو اس کے حیا. لیکن رسول اللہ دیکھو, اللہ اکبر, صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا معاملہ اتنا واضح, لوگوں کے سامنے کہا آپ نے کہ عورت پسند آ گئی, آپ اس لیے اپنی بیوی کے پاس آئے, اور لوگوں سے کہہ رہے کہ کوئی لڑکی پسند آ جائے تو اپنے اہلیہ کے پاس چلے جائیں. اتنا صاف, اتنا بے تکلفی کے ساتھ, اللہ اکبر, سبحان اللہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیا کا ایک اور مظہر دیکھیں آپ, معروف حدیث آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو صحیح بخاری کی حدیث ہے,
کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام معتکف تھے, اعتکاف میں تھے. آپ کے پاس صفیہ رضی اللہ عنہ آئی, مل کے واپس جانے لگی تو وہاں سے دو لوگوں کا گزر, وہ انصار کے. کون تھے وہ دو لوگ؟ کیونکہ ابن حجر نے تو صاف لفظ میں کہا ہے کہ جتنے بھی حدیث کی کتابیں ہیں مجھے کہیں نہیں ملا. آپ نے کوئی کہہ سکتا کہیں مل جائے؟ معلوم ہے آپ نے کسی کو؟ ابن حجر نے تو فتح الباری میں لکھا ہے کہ جتنی بھی فی کتب الاحادیث, ایسی بات نہیں ہونے, فی کتب الستہ میں, فی کتب الاحادیث, اور ابن حجر کہہ رہے ہیں اللہ اکبر سبحان اللہ. پھر جو یہ ایسی باتیں ہیں کہ آدمی کی ہمت ٹوٹ جاتی ہے کہ میں کہاں سے تحقیق کروں جا کے. ابن حجر نے کہا کہ جتنی بھی احادیث کی کتابیں ہیں سب میں نے کنگال کے دیکھ لی, کہیں جو دو نام نہیں ملے. وہ کون دو نام ہیں؟ پتہ نظر کون دو تھے. اللہ کے رسول نے ان کو روکا, آپ نے ان سے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم علی رسلکما, جہاں آئے وہیں ٹھہر جاؤ, جہاں آئے وہیں ٹھہر جاؤ. انہوں نے دونوں نے کیا کہا؟ کیا کہا ان دونوں نے؟ کہا کہ سبحان اللہ یا رسول اللہ, وکبر علیہما, کہا کہ سبحان اللہ اللہ اکبر. آپ کے بارے میں, آپ کے بارے میں ہمارے دل میں ایسا خیال, ناممکن سی بات ہے, ہیبت تاری ہو گئے ان پر. اللہ کے رسول نے کہا کہ بات ایسی نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کہا کہ ان الشیطان یبلغ من الانسان مبلغ الدم وانی خشیت ان یقذف فی قلوبکما شیئا. ایک کتاب ہے معرفت السنن والآثار, ہمارے پاس نہیں, بہت جلد آ جائے گی انشاءاللہ, امام شافعی کی, امام بیہقی کی رحمہ اللہ. اس کتاب میں یہ جو حدیث ہے اس کا ایک پس منظر میں بیان کیا گیا, ایک واقعے کے ساتھ. حدیث کا پس منظر میں راویوں کی طرف سے وہ یہ کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے کہا کہ آپ لوگ جانتے ہیں اللہ کے رسول ان دونوں لوگوں کو کیوں روکا, حالانکہ اللہ کے رسول کو یہ نہیں معلوم تھا کیا وہ دونوں مومن ہیں, وہ دونوں مسلمان ہیں, وہ دوسروں کے بارے میں شک کر سکتے ہیں لیکن میرے بارے میں نہیں. اللہ کے رسول کو تو یقین تھا نا, وہ تو مومن ہیں. کہا کہ امام شافعی رحمہ اللہ, سفیان ابن عیینہ وہ کہتے ہیں کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول نے اس لیے ان دونوں کو روکا کہ وہ دونوں معصوم نہیں, وہ دونوں معصوم نہیں. میرے بارے میں حسن ظن ہوگا کہ نبی ایسا نہیں کر سکتے, لیکن وہ انسان ہے, شیطان ان کے دل میں وسوسے ڈال سکتا ہے میرے بارے میں بھی, جسے وہ کافر ہو جائیں گے, جسے وہ جہنم میں چلے جائیں گے نبی پر اتہام لگانے کی وجہ سے. نبی کی حیا معروف ہے, میرے بارے میں شک نہیں کر سکتے وہ, لیکن شیطان ڈال دے میرا کچھ نہیں ہوگا, وہ کافر بن جائیں گے میرے بارے میں الزام لگانے کی وجہ سے. کہا کہ اس لیے اللہ کے رسول نے گرو کا رک جاؤ یہ صفیہ ہے. کہا کہ تمہارا معاملہ نہیں, شیطان وسوسے ڈالے گا کہ کون تھی وہ عورت, معاملہ رات کا تھا, کون خاتون آئی ہیں, کیا ہو رہا, کس سے بات کر رہے. اللہ اکبر سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے. اسی لیے تو حضرت کہتے ہیں رحمہ اللہ, جو علماء ہیں, جو ذمہ داران ہیں, جو بڑے لوگ ہیں, سرپرست لوگ ہیں, وہ ان چیزوں سے بچ کے رہنا چاہیے. ہم دیتے ہیں مزاروں وغیرہ میں جتنے بڑے بزرگ نظر آتے ہیں ان کے, یہ زیادہ عورتوں سے مس کر جاتے ہیں, ان کے سر پر ہاتھ رکھنا, ان سے مسافہ کرنا, ان کے دعا, نعوذ باللہ, اللہ کے رسول سے بڑھ کر صلی اللہ علیہ وسلم. لوگ ہمارے اوپر زیادہ اعتماد کرتے ہیں کہ بھائی وہ بے حیا ہو سکتا ہے کہ ہم نہیں ہو سکتے, اگر ہم ہی ایسے ہو جائیں تو, ہم ہی اگر ایسے ہو جائیں کہ ایک عورت کی حیا کو ہم ہی داغدار کر دیں, ہم ہی سامنا کر لیں, ہم ہی بے حیا بن جائیں, تو بچے کا کوئی معاشرے میں لوگوں کا ہمارے اوپر اور لوگوں کے مقابلے میں زیادہ اعتماد ہوتا ہے, اس کو بحال رکھنا نہایت ضروری ہے. بہرحال آپ دیکھو, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حیا, اللہ کے رسول کی حیا کے بارے میں آپ کو معلوم ہے, صحابہ نے گواہی دی, اللہ نے گواہی دی, اس سے بڑھ کر کیا گواہی ہو سکتی. لیکن میں آپ کو ایک عجیب بات بتاتا ہوں, کوئی انوکھی بات نہیں ہے, معروف بات وہ یہ کہ اللہ نے تو گواہی دی, اس گواہی کے بعد پھر کسی گواہی کی ضرورت نہیں ہے. لیکن انسانوں کی اگر بات کریں ایک مرد کے تعلق سے, سب سے بڑی گواہی کس کی ہوگی؟ بولی کس کی ہوگی؟ اس کی بیوی کی ہوگی. باہر کے مرد اس کی تعریف کر لیں, باہر کی لڑکیاں خواتین اس کی تعریف کر لیں, اس کی بیوی اگر اس کے حیا پر انگلی اٹھا دے, اس کی بیوی کہہ دے کہ نہیں اس کی آنکھوں میں خیانت ہے, اس کے دل میں چور ہے, وہ ایسا ہے, وہ زیرو ہے, وہ کبھی ہیرو نہیں بن سکتا معاشرے کا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو خواتین ہیں, آپ کے جو ازواج مطہرات ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب بیعت لیتے تھے خواتین سے, جب آپ لیتے تھے تو آپ ہم کلام ہوتے تھے بس. عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا, لا واللہ ما مست ید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدا امرأۃ قط,
یعنی کبھی کبھی اللہ کے رسول کا ہاتھ کسی عورت عجیبی عورت کے ہاتھ مس نہیں کیا آپ کو, سبحان اللہ. جانتے ہیں عائشہ کو آپ رضی اللہ عنہ, بڑی غیرت, عورتوں کی غیرت جو ایک شادی شدہ انسان سمجھ سکتا ہے کتنی غیرت ہوتی ہے ان کے اندر, اور وہ ایک شوہر کو کتنا باندھ کے رکھتی ہیں, کتنی نظریں جما کے رکھتی ہیں, وہ جہاں کہیں بھی رہتی ہیں ان کا لگا رہتا تعلق. آپ دیکھو اللہ کے رسول مسلم نبی سے, اللہ کے رسول اپنے بستر پر سے اٹھ کر کے بقی گئے تھے, عائشہ رضی اللہ عنہ ٹٹولنے لگے کہاں گئے اللہ کے رسول, ڈھونڈنے لگے کہاں چلے گئے, کس کے پاس چلے گئے, کس بیوی کے پاس, سمجھ رہے ہیں آپ اتنی غیرت, اللہ اکبر, یعنی ایک کیا بولتے ایک شوکن برداشت نہیں کر پاتے اس کو. عائشہ رضی اللہ عنہ, حفصہ رضی اللہ عنہ سے بخاری کا حدیث سے دونوں جا رہے تھے سفر میں اللہ کے رسول کے ساتھ, سے بخاری کا حدیث سے کتاب النکاح میں کہ اللہ کے رسول عائشہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے رضی اللہ عنہا, ایک جگہ پر اٹھی اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے, جب ضرورت سے فارغ ہو گئے تو اسی لگا کہ حفصہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے آپ حوضج میں. عائشہ رضی اللہ عنہ نے کیا کہا کہ کاش کہ کوئی بچھو آ جاتا مجھے ڈنگ مارنے میں, یہ منظر دیکھ نہیں سکتی میں, اتنی غیرت ایک عورت کے اندر, اپنی ایک بیوی جو اللہ کے رسول کی بیوی ہے پورا حق ہے ان کو, پھر بھی برداشت نہیں. اللہ کے رسول علیہ وسلم وہ حدیث مبارکہ جس کی اصل صحیح بخاری میں ہے, تفصیلات بہت سارے حدیث کی کتابوں میں ہیں, کہ ایک خوبصورت خاتون تھی بڑی جمیل بہت خوبصورت, وہ مدینے میں آئی, وہ صحابہ کے قبیلے سے تھی, صحابہ نے کہا کہ اتنی خوبصورت لڑکی کہ اللہ کے رسول کو دے دیا جائے. صحابیہ جو ازواج مطہرات تھی وہ دوڑی دوڑی آئیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ اللہ کے رسول کے ساتھ آ جائے نبی بیوی بن کے اور ہمارے فہرست میں آ جائیں, کہا کہ نہیں ہو سکتا ایسے, کہا کہ اللہ کے رسول جیسے بھی آئے اعوذ باللہ منک بول دو, وہ خوش ہو جائیں گے, وہ اللہ کے رسول کے سامنے وہ ایسی کہہ دی. وہ عثمان بن عفان کے دور میں وہ عورت کہنے لگی کہ یہ کیسی ازواج مطہرات ہیں جنہوں نے مجھے ام المؤمنین بنے نہیں دیا مجھے, یعنی ایک ان ازواج مطہرات میں اتنی غیرت, کسی کو برداشت نہیں. یا ایھا النبی لما تحرم, اس کا شان نزول ہم جانتے ہیں, لیکن اتنی غیرت ہونے کے باوجود کہتے ہیں کہ واللہ ما مست يد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يد امرأة قط, اس سے بڑھ کے کیا دلیل چاہیے بولو آپ, سبحان اللہ. اللہ کے رسول کی بیویوں کو دیکھو آپ, آپ کی جتنی بھی بیویاں ہیں سوائے عائشہ رضی اللہ عنہ کے سب بڑی عمر کی تھیں, یعنی مطلب سب کوئی کنواری نہیں تھی, سب دو دو تین تین شوہر ہوا کی زندگی دیکھ چکی تھی, اور ایک سے دو دو مذاہب کی تھیں, صفیہ رضی اللہ عنہ یہودیہ تھی پہلے, مارے اکتیا عیسائی تھی, آپ علیہ السلام کی جو بیویاں تھیں بڑے بڑے قبیلوں کے تھے, بڑے بڑے خاندان کی, ام سلمہ کو دیکھو آپ پورے مردوں کو ہلا دینے والی, پوری بیویاں جو کئی کئی مردوں کو دیکھ چکی تھیں, کئی مردوں کی زندگی میں آ چکی تھی, بڑی عمر کی, پوری دنیا دیکھ چکی, کئی مذاہب کی, کئی تجربے رکھنے والی, لیکن اللہ کے رسول کے بارے میں متفق ہیں کہ آپ حیا والے تھے آپ, اللہ اکبر. اللہ کے رسول نے کہا کہ میں میری بیویوں کے لیے جو ہیرو ہوں, میں کہا کہ اب میں میرے گھر والوں کے لیے اچھا ہوں, سب سے بہتر ہوں, اس سے بڑھ کر کیا چاہیے, باہر والی ہزار خواتین تعریف کر لیں اس کی بیوی انگلی اٹھا دیں اس کے اوپر, وہ گھر کا زیرو آدمی ہے, اس کی وہ بے حیا آدمی ہے, کیونکہ اس کی جتنی نظر بیوی کی ہوتی ہے اس کی نظر کسی اور کی نہیں ہوتی ہے, لیکن پوری بیویاں متفق ہیں آپ کے حیا کے سلسلے میں صلی اللہ علیہ وسلم, پھر ایسے ایرے غیرے آپ کے بارے میں بکتے جائیں بولتے جائیں اس کا کوئی اعتبار ہی نہیں ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک معلم, ایک والدہ, اس کے باوجود بھی دیکھو ہاں اولائی بناتی کے جواب ہے, ابھی ہمارے جو حافظ امام نے جو کہا تھا حفظ اللہ, وہاں بناتی سے مراد سگی بیٹیاں نہیں, ایک نبی اپنے اپنے قوم کا والد ہوتے ہیں, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جتنی قوم کی لڑکیاں ہیں سب کے والد تھے آپ, صحیح بخاری کی حدیث ہے, آپ کے پاس ایک عورت آتی ہے, میں بہت ہی بلکہ اس کے ساتھ بتا رہا ہوں ایک تکلف کرتے ہوئے, کہ ایک عورت آئی اور آ کر کے اپنے ماہواری سے متعلق پوچھنے لگے کہ کیسے میں صاف ہو جاؤں, اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم خذی فرصتا من مسك فتطہری بها, کہا کہ روئی وغیرہ وغیرہ رکھ کر کے وہاں صاف کر لو, کہا کہ کیسے صاف کروں کیف اتطہر, اللہ کے رسول نے کہا کہ تطہری بها, ارے صاف کرنا جاؤ, کہا کہ کیف اتطہر, اللہ کے رسول نے کہا کہ سبحان اللہ تطہری, ام المؤمنین عائشہ کہتی ہے رضی اللہ عنہا فاجتبذتها, میں اسے پکڑ کے کھینچی میں اور عورتوں کی زبان میں سمجھائی کیسے کرنا چاہیے, پھر جا کر کے مسئلہ ہوا, اتنی حیا ایک بیٹی کی جیسی ہو آپ کی صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن آپ اپنی بیوی کے جیسے بے تکلف تھے, آپ نے معاشرے کی خواتین کے ساتھ ایسے نہیں تھے, آپ سید المتقین تھے, آپ سب کے امام تھے, آپ چاہتے تو کر سکتے تھے نہیں کیا آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم. مسند احمد کی ایک حدیث ہے, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک کپڑا لایا گیا بحیا قلبی رضی اللہ عنہ, بڑا اچھا کپڑا, بڑی اچھی چادر تھی, اللہ کے رسول نے اسامہ بن زید کو دیا, دوبارہ ملے کہاں میں وہ چادر آپ نے پہنا ہی نہیں, آپ نے کہا کہ میری بیوی کو میں نے دے دیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیوی کو دے دیے, کہا کہ مرحا فلتجعل تحتها غلالا انی اخاف ان تصف حجم عظامها, تمہاری بیوی کو اگر دے دی
तो आपकी बीवी से कह दो कि नीचे कुछ मोटा कपड़ा डाल ले, इसलिए कि उसकी हड्डियां और इंसान की औरत की साख नजर आ जाती है, और आपकी बीवी की हया मारी जाएगी। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। देख रहे हैं आप, इतना ख्याल अल्लाह के रसूल ने अलैहि सलाम। ऐसे बहुत सारे अहादीस हैं। उस्मान बिन अफान रजी अल्लाह उनकी जो हया थी, अल्लाह के रसूल कितना ख्याल रखा। सही मुस्लिम की हदीस है कि अबू बकर आए, उमर आए, आप ऐसे बैठे हुए थे, उस्मान आए तो आप जो है कपड़ा सीधा कर लिया आपने। मुआशरे में कुछ लोगों में ज्यादा हया होती है, कुछ लोगों में मुतवस्सित दर्जे की होती है, हमें उनका भी ख्याल करने की जरूरत पड़ती है। और अल्लाह के रसूल तो उनसे भी ज्यादा हया रखने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए बातें बहुत है, मेरा वक्त जो है खत्म होने जा रहा है, मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ, वक्त शायद मेरा खत्म हो गया। हाँ जी, अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम की हया से मुताल्लिक सिर्फ ख्वातीन की अगर बात करें तो आपकी हया मुमताज है, काबिले नमूना है। अगर आपके हया में राय के दाने के बराबर भी कमी होती, अल्लाह ताला कुरान में आयत हरगिज नाजिल नहीं करता, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। हम अल्लाह के रसूल के इल्म के वारिस हैं। हमारे अंदर सिर्फ इल्म नहीं, वो हया भी आनी चाहिए, हमारे अंदर वो अखलाक भी आनी चाहिए, हमारे के मर्दों में भी, हमारी ख्वातीन में भी, बड़ों में, छोटों में, सबके अंदर बचपन से वो हया का मादा डालना चाहिए अंदर। जैसे खाना डालते हैं, जैसे माँ के खिलाते हैं, जैसे माँ के सुलाते हैं, वैसे हयादार बनाने की जरूरत है हमारे घरों के अंदर। वरना उम्रें बढ़ती जाती रहती है, फिर हया खत्म हो जाती है। वरना यह हदीसें हम रोजाना पढ़ रहे हैं, सब कुछ हो रहे हैं, लेकिन अगर हया नहीं है, अयादन बिल्ला, अयादन बिल्ला, ये शरीयत का इल्म मजरू हो जाएगा। शरीयत का इल्म बहुत मोहतरम है, बहुत बावकार है, बहुत इज्जत वाला इल्म है। हया से जुदा करके इस इल्म को हासिल ना किया जाए, इस इल्म को हया के साथ मुतसिल करके जोड़ के हासिल किया जाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को नमूना बनाते हुए हया हयादार बनने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वआखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।